السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں میں. میں آپ کا میزبان حافظ عبد الرحیم. مکتب کی اور مدرسے کی تعلیم اور اچھے اخلاق ہی انسان کو کامیاب کر سکتے ہیں. 20 اپریل بروز جمعہ بعد نماز مغرب مدرسہ ابو بکر صدیق معصوم واڑی کا 7واں سالانہ جلسہ عام رکھا گیا ہے. پروگرام میں مدرسے کے طلبہ اپنا دینی اور علمی پروگرام بھی پیش کرے گی. ان سال مدرسے کے 10 طلبہ نے ناظرہ قرآن بھی مکمل کیا. ان خوش نصیب طلبہ کو پروگرام میں سند بھی دی جائے گی. یہ پروگرام مولانا مزمل الدین ندوی کی سرپرستی میں رکھا گیا ہے اور پروگرام کے مقرر خصوصی اور صدارت جلگاؤں کی مشہور معروف شخصیت شیر خاندیش حضرت مولانا مفتی محمد ہارون ندوی فرمائے گے. پروگرام معصوم واڑی مسجد ابوبکر صدیق کے قریب رکھا گیا ہے. ذمہ داران مکتب اور نوجوانان معصوم واڑی نے تمام ہی لوگوں سے شرکت کی گزارش کی ہے. حالات حاضرہ اور نوجوانان اسلام اس اہم عنوان پر اخیر میں مفتی ہارون ندوی صاحب کا زوردار خطاب بھی ہوگا.